تیر سید آل نبی اور آدمی تیر شاہ سے بخاری بادشاہ زندہ باد جی یہی صاحب حاصل کو کیا بات ہے سید آل شاہ زندہ باد کے بخلا تیر سید آل نبی اور آدمی زہر شاہ بادشاہ کیا بات ہے اپنی امت والا سے متاثر ہو سائے نام خوش ہو کر نام قدر بڑی مہربانی شکریہ ویڈیو والے توجہ کوئی فائدہ ہے باز ہو توجہ ہو ہاتھ گئی ہو جائے کھانے میں چھ مہینے کا ہلی رہے
फैसल शाह पीर फैसल बादशाह फैसल बादशाह क्या बात है सैयद बादशाह।